हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पर आपको बताएं कि साबिक निगरां वजीर बराए फूड सिक्योरिटी डॉक्टर कौसर अब्दुल्ला मलिक कहते हैं, गंदम दरामद की समरी मेरे वजीर बनने से पहले जा चुकी थी। समरी 5 से 10 लाख टन गंदम मंगवाने की गई। मुझे इल्म हुआ तो मैंने राय दी गंदम की वाफर ज़खायर है, मंगवाने की ज़रूरत नहीं। AIY न्यूज़ के खुसूसी इंटरव्यू में कौसर अब्दुल्ला मलिक ने कहा कि गंदम इम्पोर्ट का मामला पहले काबीना फिर ECC से मंजूर हुआ, फिर क्या कुछ होता रहा मेरे इल्म में नहीं। इम्पोर्ट का मामला इतना ज़्यादा अब तो बहुत चीज़ें सामने भी आ गई, लेकिन इतना ये शुरू कैसे हुआ? आप के दौर में ही शुरू हो गया, आपसे पहले हो चुका था, और मामला ये कैसे ये हुआ? ये मेरे ख्याल में ये चूँकि मैं 11 सितंबर को आया हूँ एज ए मिनिस्टर, तो ये कोई समरी उससे पहले की शायद इनिशिएट हुई थी, और वो इस बेसिस पे इनिशिएट हुई थी कि साहब हर साल एक स्ट्रेटेजिक रिजर्व होता है जो कि यू हैव टू कीप ऑल द टाइम। तो वो ये एक समरी थी कि साहब TCP को कहा जाए कि यानी कि टोटल 2 बिलियन की थी, लेकिन फॉर द टाइम बिंग पता नहीं शायद 1 बिलियन या 5 लाख टन कुछ इस किस्म की पहले बनवा ली जाए वगैरह। तो वो समरी चली हुई थी और मुझे जब इसका इल्म हुआ तो मैंने उसके ऊपर ये राय दी थी कि साहब अभी हमारे पास गंदम है और ये अभी मंगवाने की ज़रूरत नहीं है, और स्पेशली TCP के जरिए मंगवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि TCP का मतलब है कि स्टेट बैंक उनको फॉरेन एक्सचेंज देगा। ठीक है। तो इसी दौरान शायद ECC में ये मामला डिस्कस हुआ, और ECC की राय ये थी कि ये हमें प्राइवेट सेक्टर को कहना चाहिए कि दे शुड इम्पोर्ट और रादर देन के भी गवर्नमेंट इम्पोर्ट्स और अपने फॉरेन एक्सचेंज इस्तेमाल हो। तो वो एक दफ़ा उन्होंने इजाज़त दे दी। तो ये है, उसके बाद का जो कुछ होता रहा आई एम नॉट टू मच अवेयर, और मुझे याद भी नहीं है। सिर्फ इतना पता है कि साहब वो फीड बोर्ड की मीटिंग एक आध हुई थी, एक उसमें हमने आया, और उसमें आपको पता होना चाहिए कि फीड बोर्ड के पार्टिसिपेंट सारे पाकिस्तान से, पंजाब से, सिंध से, KP के सब सूबों के, और प्राइवेट सेक्टर और फार्मर्स सब उसके मेंबर्स होते हैं। तो उसमें डिस्कस हुआ। तो मुझे अब कोई एग्जैक्ट तो याद नहीं है। उस मीटिंग में हमने एक डेट दी थी कि साहब इस डेट तक जो आ जाएगी, उसके बाद कोई अपने जहाज़ तैयार होना चाहिए, क्योंकि हमारी अपनी गंदम आनी शुरू हो जाएगी उसी। तो ये तो हमने कहा था। अब ये ये जो कुछ होता रहा, इसमें मुझे कोई ज़्यादा इल्म नहीं है, और ना ही मेरी इन्वॉल्वमेंट थी, और चूँकि मैं तो ECC का मैं मेंबर भी नहीं हूँ इसी, तो इसलिए मुझे नहीं इल्म कि ECC में क्या एग्जैक्टली क्या बहस तमीज़ होती नहीं। लेकिन एक और मैं बात आपके गोशगुजार करना चाहता हूँ कि साहब हमारी रिक्वायरमेंट, मुझे एग्जैक्ट फिगर्स नहीं है याद, लेकिन हमारी रिक्वायरमेंट जो है वो अबाउट 32 पॉइंट समथिंग बिलियन टन्स है फीड रिक्वायरमेंट जो हमारी है। हमारी प्रोडक्शन इज़ अबाउट 29 पॉइंट समथिंग बिलियन। तो ये जो शॉर्टफॉल है ये 2.4 और 2.5 का बहुत इम्पोर्टेंट होता है। अब ये 2.5 के बजाय हमने अगर 3500 कर ली, तो वो उसमें जो कहाँ 2.5 और कहाँ जो भी हुआ है वो आया है। ये भी पता चला है हमें कि बहुत सारी चीज़ें वो आपको दिखाए बगैर वो समरियाँ मूव हो जाती हैं। ये तो एक कल्चर हो गया हुआ है हमारी मिनिस्ट्रियों का, और हम लोग कुछ अरसे के लिए आते हैं। सेक्रेटरीज और द होल एस्टेब्लिशमेंट आल्सो नोज कि ये तो 4 दिन के लिए आए हैं इनकी, और ना ही हमारी कोई इतनी अथॉरिटी होती है फिर तो ये इश्यूज तो है ना, अपना केयर टेकर्स के जो इश्यूज है वो तो ये है। तो इसमें
تو بہرحال جیسے ہے. تو یہ بھی سمری ایسے ہی ہوئی کہ منسٹر ہے سین پہلے کی سمری ہوئیں گی نا یہ تو ساری. لیکن بہرحال وہ روکا جا سکتا تھا اگر سیکٹری یا کوئی آپ کو بتاتے کہ یہ اگر ہمیں بتاتے, کیونکہ ہمیں نہ ہم تو آر ڈپینڈنٹ آن دی انفارمیشن پرووائڈیڈ ٹو اس بائی دی آفیشلز آف دی منسٹری. ہمارے پاس تو کوئی اور میکانزم ہے نہیں. جب تک وہ کوئی ہمیں یہ نہیں بتاتا جی کہ صاحب یہ ایکسیس ہو گئی ہے اور یہ ہے, تو اونلی دین وی کین سے یس اور نو. اور آپ کے سیکٹری آپ سے پہلے ہی تھے آنے سے جو تھے اس وقت؟ جی پہلے تھے ہاں, اور وہ بھی بعد میں چینج ہو گئے. وہ تو کافی بعد میں چینج ہوئے. اور کیپٹن محمود ہی تھے اس وقت جب سیکٹری وہ تھے. اچھا, فوڈ سیکورٹی کے بعد میرا کامرس کا سب سے زیادہ رول تھا ای سی سی میں. تو کامرس اور فائنینس اور یہ سارے یہ لوگ ہوتے ہیں. میں تو ایز اے منسٹر آئی واز ناٹ ممبر آف ای سی سی. آپ کے سیکٹری ہوتے ہیں اس کے ممبر. اگر ہمارے مطلب کا ظاہر ہے آپ کے مطلب کا ہی معاملہ تھا نا ایجنڈا, تو اس میں تو آپ میں سیکٹری کو انوائٹ کر لیتے ہیں وہ, یو نو. لیکن اسینشلی اٹ از دی جاب آف probably you know commerce and finance. you see کیبنٹ نے منظوری دی تھی, کیبنٹ سے ہو کے تو ادھر گیا نا اسی سے. اچھا. اور پرائیویٹ سیکٹر کی پھر آپ نے اپوز نہیں کیا؟ میرے پاس کوئی اس کی کوئی ہے نہیں نا کبھی. لیکن یہ آن ریکارڈ ہے, یہ بڑا اہم بات کہ آپ نے یہ بتا دیا تھا کہ ہمارے پاس ذخائر ہیں, نہ کریں. اس وقت یعنی سپتمبر اکتوبر میں ہاں آپ نے کہا کہ یہ نہ کریں. کبھی یہ ٹی سی پی سے امپورٹ نہ کریں. ڈی پی پی کا رول کیا ہے اس میں؟ ڈی پی پی کے ڈائریکٹر آف پلانٹ پروٹیکشن تھے, گیو آل دی پرمٹس ایٹسٹرا فار امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ وغیرہ. اچھا, لیکن ان کے پاس بعد میں آتا ہے معاملہ. ہاں, ان کے اصل تو پہلے کیبنٹ اور ای سی سی نے کر لیا. ان کا تو کام ہے امپلیمنٹیشن ہے. جی بہرحال امپلیمنٹیشن بھی ادھر بھی کافی یو نو گڑبڑ ہے ادھر بھی, اور وہ انہوں نے انویسٹیگیٹرز نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہیڈ آف انویسٹیگیٹو سر نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم, بتائیے گا اگر یہ معاملہ کوثر عبداللہ ملک کے علم میں آ گیا تھا تو کیا انہوں نے یہ معاملہ وزیر اعظم یا کسی اور متعلقہ شخص کے سامنے اٹھایا کہ گندم کی درآمد روکی جا سکے؟ جی بڑا اہم سوال ہے. اصل میں ان کو پہلے آپ دیکھیں کہ ساری کابینہ پہلے حلف اٹھایا اور ان کو کچھ دنوں بعد 11 ستمبر کو ان کا اکیلے کا حلف ہوا, اور اسی دوران اس سے پہلے ہی سمری موو کر دی گئی. لیکن بعد میں جب ان کو علم ہوا تو انہوں نے وہ جو سرکاری طور پہ ہونی تھی اس کو تو روکا. اور وہ جب آپ کا بڑا اچھا سوال ہے, اس پہ ہم نے بھی پوچھا تو ان کا کہنا تھا کہ کیونکہ جو بعد میں پرائیویٹ سیکٹر کو انہوں نے کہا کہ وہ درآمد کرے تو وہ ان کی ڈومین نہیں تھی. یہ کام تھا ای سی سی کا, جس میں وزیر خزانہ اور وزیر کامرس جو ہیں وہ ان کا کردار ہوتا ہے. اور اگر ضرورت پڑے تو سیکٹری فوڈ سیکورٹی جو ہے وہ ان کو بلاتے ہیں. یعنی سیکٹری جو پہلے سے موجود تھے وہی کیپٹن محمود, اور جب یہ آئے اور اس کے باوجود ایک بات انہوں نے کہی کہ کچھ سمریاں کچھ چیزیں ایسی تھیں جو کہ ان کو بتائے بغیر جو ہے وہ انیشیٹ کر دی جاتی تھی, اور پھر انہوں نے اس کو کہا بھی کہ یہ ایسے نہ کرے تو انہیں کہا جاتا تھا کہ یہ تو ڈسکس آپ سے ہو گیا تھا. اس لیے پرائم منسٹر کے نالج میں تو 100% تھا کہ جب کابینہ نے منظوری دی اور پھر ای سی سی میں گئی تو یہ سارا کچھ وزیر اعظم اور ان کے نالج میں تھا. لیکن یہ مخالفت کرتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ ٹی سی پی یا اس کی ضرورت نہیں, اور بار بار کہتے رہے کہ وافر مقدار میں گندم موجود ہے. ہاں, یہ ضرور سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ ایسا ہو رہا تھا تو انہیں عہدہ ضرور چھوڑ دینا چاہیے تھا. اگرچہ یہ واحد شخص ہیں جنہوں نے مخالفت کی تھی, یہ اس وقت یہ بات کرنا بھی بڑا مشکل تھا کہ یہ سب جب راضی تھے کہ اتنا بڑا جو کام ہے وہ ڈالنا ہے اور گپلے کرنے ہیں, تو یہ واحد شخص تھے جنہوں نے مخالفت کی. آن ریکارڈ ہے ان کی مخالفت. یہ واحد شخص تھے جنہوں نے مخالفت کی اور یہ بات آن ریکارڈ ہے. نعیم اشرف بٹ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ.